الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگوں، عزیز بھائیوں اور امت مسلمہ کی مقدس ماں اور بہنوں، اللہ کے حبیب ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مرتبہ تلاوت فرمائی جو ابھی ہم نے آیت تلاوت کی. تلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فمن یرد اللہ ان یهدیہ یشرح صدرہ للاسلام، ان النور اذا دخل الصدر انفسخ. فقيل يا رسول الله هل ذلك من علم يعرف به؟ نعم نعم. ایک شخص اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جب یہ آیت تلاوت فرمائی کہ جب اللہ کسی کو ہدایت کا نور دینا چاہتے ہیں، اَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، تو اس کا سینہ اسلام کے لیے کھل جاتا ہے. اللہ کا ہر حکم قبول کرنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے، ہدایت کا نور اندر چلا جاتا ہے، سینہ کھل جاتا ہے. اللہ کے ہر حکم کے سامنے سریخم تسلیم ہونا آسان ہو جاتا ہے. یہ ہدایت کا نور آیا ہے کہ یا رسول اللہ حل ذلك من علم يعرف به، اللہ کے رسول، کوئی اس کی علامت بھی ہے کہ یہ ہدایت کا نور آیا بھی ہے یا کوئی نہیں، کوئی علامت بھی ہے؟ تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں ہاں، اس کی علامت بھی ہے، نام. اور پھر فرمایا، التجافی عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود والاستعداد للموت قبل نزولی. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لگے کہ جب اللہ ہدایت کا نور عطا فرما دیتے ہیں تو اس کی تین علامات ہیں. آنکھوں کا نور موجود ہو، آنکھوں کا نور موجود ہو، آنکھوں کی روشنی، آنکھوں کا نور موجود ہو، اور نوٹس آ جائے مالک مکان کی طرف سے کہ اس گھر کو خالی کرنا ہے. اور آنکھوں کے نور سے نظر بھی آ رہا ہے اپنا گھر تیاری پر ہے، نوٹس آ گیا ہے، مالک مکان نے کہہ دیا یہاں سے جانا ہوگا. آنکھوں کی روشنی دیکھ رہی ہے اپنا گھر تیاری پہ ہے، تو بتاؤ توجہ کہاں بڑھ جائے گی، دلچسپی کہاں کی ہو جائے گی اپنے گھر کی طرف؟ کہ یہ تو نوٹس کہہ رہا ہے کہ یہاں سے جانا ہے، اب یہاں اس گھر سے کیا دلچسپی رکھنی کہ نیا ٹائل یہاں لگائیں، نیا فرنیچر یہاں لائیں، نیا قالین یہاں لائیں، نیا کلر یہاں کریں، نئے سرے سے اس کی دیواریں یہاں نہ. یہاں اپنا گھر ہے، یہاں تو نوٹس آ گیا ہے. تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ہدایت کا نور آ جاتا ہے تو دل کی آنکھوں کو نور مل جاتا ہے، اور دل کی آنکھوں کا نور دیکھ لیتا ہے
کہ اللہ کی طرف سے جو مالک دنیا ہے نوٹس آ گیا ہے یہاں سے جانا ہے. مالک دنیا کی طرف سے نوٹس آ گیا ہے کہ یہاں سے جانا ہے اور اپنا گھر کل کی زندگی میں تیاری پر ہے, تو پھر کیا ہوتا ہے؟ التجافی عن دار الغرور, اس دھوکے کے گھر سے دل اچاہٹ ہو جاتا ہے. دل کی آنکھوں نے وہ نوٹس پڑھ لیا ہوتا ہے بھائی کہ یہاں ابا بھی کوئی نہیں رہے, دادا بھی کوئی نہیں رہے, نانا بھی کوئی نہیں رہے, پر نانا بھی کوئی نہیں رہے, میں کیوں دھوکہ کھاؤں اس گھر سے, میں کیوں دھوکہ کھاؤں اس سے. التجافی عن دار الغرور, اس دھوکے کے گھر سے اس کا دل اچاہٹ ہو جاتا ہے. دل کی آنکھوں کو نور جو مل گیا, اس نے وہ نوٹس پڑھ لیا, وہ نوٹس دیکھ لیا کہ اب یہ گھر دھوکھا نہیں دے سکتا, یہاں سے ابا بھی گئے, دادا بھی گئے, نانا بھی گئے, پردادا بھی گئے, میں کیوں دھوکہ کھاؤں. تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہے, سبحان اللہ, میرے عزیزوں, میری اما اور ابا سے زیادہ پیار کرنے والا ہم سے کون ہے؟ ہمارے حبیب ہیں. آپ کا ہر کہا, آپ کا ہر بول, آپ کا ہر ارشاد محبت اور شفقت ہی تو ہے. حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم, تمہاری بھلائی کے انتہائی حریص, تمہاری بھلائی میں بہت حریص. رؤوف الرحیم, رؤوف اللہ کا نام ہے, رحیم بھی اللہ کا نام ہے, اور اللہ نے اپنے پیارے کو یہ دونوں نام دیے, محمد الرسول اللہ, رؤوف بھی ہیں رحیم بھی ہے. شفقت کی انتہا ہے نا, رحمت کی انتہا ہے. تو اللہ کے حبیب رؤوف بھی ہیں رحیم بھی ہیں. تو آپ کا ہر کہا شفقت ہے, آپ کا ہر بول محبت سے ہے, آپ کا ہر ارشاد رحمت اور شفقت پر مبنی ہے. کیا کہہ رہے؟ ہدایت کا نور اندر آ جائے. علامت کیا ہے؟ التجافی عن دار الغرور, دھوکے کے گھر سے دل اچاہٹ ہو جائے. میں نے اس گھر سے دھوکا نہیں کھانا. میں نے اس گھر سے دھوکا نہیں کھانا. حضرت عبداللہ ابن عمر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہیں. یہ بھی ایک محبت کا انداز ہے, اپنائیت ہے, انسیت کا ایک انداز ہے, کندھے پہ ہاتھ رکھا اور پھر فرمانا, عبداللہ, کن فی دنیا کا انکا غریب او عابر سبیل, دنیا میں یوں رہے جیسے کوئی پردیسی پردیس میں آیا ہے اور پھر اپنے گھر لوٹنا ہے. دنیا میں یوں رہے جیسے, کون کہہ رہا ہے؟ محمد الرسول اللہ. آپ سے بڑھ کر حقیقت شناس کون ہو سکتا ہے؟ آپ سے بڑھ کر حقیقت شناس کون ہو سکتا ہے؟ اور آپ سے بہتر دنیا کی حقیقت کون بتا سکتا ہے؟ کن فی الدنیا کا انکا غریب او عابر سبیل, یوں رہے دنیا میں جیسے کوئی پردیس آیا کرتا ہے. پردیس آیا کرتا ہے, اور پردیسی کو تو پیچھے کی فکر ہوتی ہے نا بھائی. سبحان اللہ. او عابر سبیل, یا جیسے کوئی مسافر چٹائی پہ لیٹی ہوئی ہے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, ریشم کی نرم, ریشم بھی کیا نرم اور ملائم ہوگا جتنا میرے اور آپ کے پیارے حبیب کا جسم نرم اور ملائم تھا. چٹائی پہ لیٹی ہوئی ہے, اٹھے تو نشان پڑ گئے. ساتھ نے کہا, یا رسول اللہ, نشان پڑے ہیں, کچھ اور بچھا دیں. تو کیا کہنے لگے؟ میرا اس دنیا سے کیا لینا ہے, میری مثال تو یوں ہے,
مسافر چلا ہے، سایہ دیکھا ہے، تھوڑی دیر ٹھہرا ہے، پھر اپنی منزل پہ روانہ ہو گیا ہے۔ میرے عزیزو، یہ ذہن میں رہے، میرے نبی سے بڑھ کر حقیقت شناس کوئی نہیں، آپ سے بڑھ کر حقیقت شناس کوئی نہیں، اور آپ سے بڑھ کر دور اندیش کوئی نہیں، آپ سے بڑھ کر روشن خیال کوئی نہیں۔ بتا رہے، انما اللہ یہ حق، فلا تغرنکم الحیات الدنیا، اے لوگو کہیں دنیا تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے، کہیں یہ عارضی زندگی کہیں دھوکے میں نہ ڈال دے۔ جانا کہاں ہے اور یہ رہ کیسے رہا ہے، جیسے اس نے جانا ہی کوئی نہیں۔ اللہ ہے اللہ، فلا تغرنکم الحیات الدنیا، دھوکے میں نہ ڈالے تمہیں یہ۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، ہدایت کا نور آ جائے، علامت ہے، التجافی عن دار الغرور، دھوکے کے گھر سے دل اچاٹ ہو جاتا۔ اللہ کے نبی کہنے لگے، دنیا بڑی سرسبز اور بڑی میٹھی ہے، بڑی سرسبز بڑی میٹھی ہے، اللہ نے تمہیں اس دنیا میں نیابت دی ہے، لیکن خیال کرنا، فتق الدنیا وتق النساء، دنیا کے فتنے سے بچنا، عورت کے فتنے سے بچنا۔ فتق الدنیا فتق النساء، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں چیزوں کا تذکرہ فرمایا ہے۔ فرمایا، میری امت کا خاص فتنہ مال ہے، اور میرے جانے کے بعد سب سے اضر فتنہ عورت ہے۔ ایک طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کی عظمت، عورت کا احترام، عورت کی عظمت، عورت کا احترام، عورت کی فضیلت بتائی ہے۔ ماں ہے تو تمہارے اس کے قدموں تلے جنت ہے، بیوی ہے تو تمہاری زندگی کی رفیقہ حیات ہے، جنت چاہیے تو ماں کی خدمت کر، ماں کی خدمت کر، اپنے گھر والوں کے ساتھ میٹھے بول بولے، محبت کی نظر دیکھے، اللہ کی نظرت، اللہ کی نظر رحمت پا۔ ایک طرف تو یہ بتایا، بیٹی ہے، بیٹی بیٹی ہے، چار ہیں، تین ہیں، دو ہیں، ایک ہے، اس کی تربیت صحیح کی، اور اس سے اچھے اخلاق اور اچھے دین کا کف دیا، اور اس گھر میں اسے روانہ کیا۔ کیا کہا؟ یہ اتنا قیمتی اثاثہ ہے دنیا کا، کہ جس نے ایسا کر لیا اور جس نے یہ پا لیا، وہ جنت میں میرے اتنے قریب ہوگا جتنی ہاتھ کی یہ دو انگلیاں قریب ہیں۔ عورت کی اتنی فضیلت، یہ عظمت، ماں ہے، بیٹی ہے، بہنا ہے، بیوی ہے، کیا عظمت دی ہے۔ لیکن فرمایا، النساء حبائل الشیطان، النساء حبائل الشیطان، بگڑ جائے تو سارا باطل، سب جال بنایا ہے اس عورت کو، ہتھیار استعمال کیا ہے اس عورت کو۔ با حیا ہے، با کردار ہے، با حیا ہے، با کردار ہے، نسل کی تعمیر اس سے ہے، قوم کی تربیت اس سے ہے۔ الدنیا متاع وخیر المتاع المرأة الصالحہ، بہترین چیز دنیا کی نیک صالح عورت ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے، جسے صبر کرنے والا جسم مل جائے، اور شکر کرنے والا دل مل جائے، اور ذکر کرنے والی زبان مل جائے، اور وفادار بیوی مل جائے، تو دنیا میں اسے سب کچھ مل گیا، اسے دنیا کا سب کچھ مل گیا۔ صبر کرنے والا جسم مل جائے، شکر کرنے والا دل مل جائے، ذکر کرنے والی زبان مل جائے، اور وفادار بیوی مل جائے، اسے دنیا کا سب کچھ مل گیا۔
لیکن اگر اس کی زندگی میں شریعت کی تربیت کوئی نہیں تو فرمایا ان قید الشیطان کان ضعیفا، شیطان کا مکر بھی چھوٹا ہے، ان قید کن عظیم، پھر اس کا مکر بڑے بڑے جوانوں کی عقلوں کو مس کر دیتا. ہنستے بستے گھر اجڑے ہیں، کیوں؟ پیچھے کیا ہے؟ اس کا مکر. شریعت پہ آئی تو دنیا کا سب سے قیمتی سرمایہ، سب سے قیمتی دولت. اور اگر شریعت سے ہٹی تو فتنہ ہے، فتنہ ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں ہو بڑی میٹھی ہے، بڑی سرسبز ہے، تمہیں یہاں نیابت ملی ہے، لیکن فتقوا الدنیا واتقوا النساء، ان فتنوں سے بچنا، ان فتنوں سے بچنا. تو میرے عزیزو، ایمان ہدایت کا نور ملے علامت ہے دھوکے کے گھر سے دل اوچاہٹ ہو جائے. دوسری علامت والانابت الى دار الخلود، جب اپنا گھر نظر آ رہا ہے، جب دل کی آنکھوں سے اپنا گھر نظر آ رہا ہے. جبرائیل امین ہے، اللہ رب العزت نے خوبصورت محلات سجائے بنائے، تو جبرائیل سے کہا جاؤ ذرا دیکھ کے تو آؤ. جبرائیل امین جنت کا وہ حسن دیکھ کے آئے، فرمایا یا اللہ کوئی اس کے تذکرے سنے اور پھر اس میں جائے بغیر رہ کیسے سکتا؟ ساری زندگی کی مشقت، ساری زندگی کی تکلیفیں، صرف جنت کا ایک جھونکا سب بھول جائے گا. www.dasquran.com سب بھول جائے گا. فیہا انہار من ماء غیر آسن، پانی بدبو کوئی نہیں، لبن لم یتغیر دودھ کی نہریں، خمر شراب کی نہریں، شراب کی نہریں، دودھ کی نہریں. سبحان اللہ، فیہا انہار من ماء غیر آسن وانہار من لبن لم یتغیر طعمه وانہار من خمر لذة للشاربین وانہار من عسل مصفا، یہ شہد کی نہریں. حدیث میں آتا ہے سونے کی چھڑی اس کے ہاتھ میں ہوگی، نہر پہ لگائے گا، جہاں چاہے گا لے جائے گا، جہاں چاہے گا لے جائے گا، وہاں بھی بازار حسن لگے گا. سبحان اللہ، جب مسلمان، جب جنتی اس بازار میں جائے گا، اس کا حسن دوبالا ہو جائے گا، ہر جمعے اس کا حسن اور بڑھ جائے گا. ایک دن اللہ کہیں گے آؤ کچھ اور دینا چاہتا ہوں، تو اللہ کے بندے جنت میں رہنے والے کہیں گے اللہ کیا کچھ نہیں دیا، اب بھی کچھ ہے رہنے کو دینے کا؟ فرمایا آج میں تمہیں اپنا دیدار کرانا چاہتا ہوں اور کہہ دیتا ہوں کہ اب میں تم سے راضی، کبھی ناراض کوئی نہیں ہونا. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عوبا أطرابا لأصحاب اليمين. کیا کچھ ملے گا؟ فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، پردے کے پیچھے اتنا کچھ رکھا ہے، کیا کیا بتاؤں؟ بس اتنا بتا دیتا ہوں کہ آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں گی، آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں گی. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین، آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں گی. ارے میرے عزیزو، ہدایت کا نور مل جائے، اپنا گھر نظر آنے لگے، تو بتاؤ یہاں سے دل کیوں نہ اوچاہٹ ہو اور وہاں کی جستجو اور طلب کیوں نہ ہو؟ زندگی تو وہ ہے نا.
اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ، اے اللہ زندگی تو کل کی زندگی ہے، حسن تو پرانا کوئی نہیں ہونا، شباب تو بڑھاپا کوئی نہیں آنا، صحت تو بیماری کوئی نہیں آنی، زندگی تو موت کوئی نہیں آنی، نعمتوں تو محرومی کوئی نہیں ہونی، صحت تو بڑھتی چلی جا رہی، حسن تو دوبالا ہوتا چلا جا رہا، شباب تو بڑھتا چلا جا رہا، جوانی قوت توانائی میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا، یہ زندگی ہے۔ تو اللہ کے نبی فرمانے لگے اگر ہدایت کا نور آ جائے، اس گھر سے اچھاہٹ ہو جائے، اس لیے کہ والانابت الی دار الخلود، اپنا گھر جو آ گیا، پھر نظر جستجو طلب دوڑ ادھر لگ گئی، سابقو الی مغفرت من ربکم و جنت ارضها السماوات والارض، نکلو نا ایک دوسرے سے آگے بڑھو، ایک دوسرے سے آگے بڑھو اس گھر کی طرف، کون کس سے آگے بڑھتا ہے؟ عمر بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، احد کے میدان میں ہیں، ہاتھوں میں کھجور ہیں، کچھ کھا رہے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کا تذکرہ فرمایا، اور ایسا خوبصورت انداز سے، تو عمر بن عمیر فرمانے لگے یا رسول اللہ میں بھی ان میں سے بھی ہوں، کہاں تو بھی ان میں سے ہے، کہاں واہ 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 واہ، بخن بخن، واہ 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 واہ، کیسی جنت یا رسول اللہ، میں بھی ان میں سے ہوں، فرمایا ہاں تو بھی ان میں سے ہو، کیا سبحان اللہ، جنت کی طلب ہے، کون اتنی انتظار کرے کھجور کھاتے کھاتے، سچا عزم تھا، اللہ نے وہ دیا جس کی طلب موجود تھی۔ تو میرے عزیزو، وہ گھر دل کی آنکھوں سے نظر آنے لگ جائے، تو والانابت الی دار الخلود، اس گھر کی طرف رجوع ہو جاتا ہے، اس گھر کی طرف اس کا طالب بن جاتا ہے۔ تیسری علامت کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والاستعداد للموت قبل نزولی، والاستعداد للموت قبل نزولی، جب پتا ہے اس گھر کا نوٹس آ گیا، اپنا گھر تیاری پہ، تو کیا ہوتا ہے، آدمی اپنی چیزیں سمیٹنے لگ جاتا ہے، شفٹنگ کی فکر شروع ہو جاتی ہے، سمیٹنے شروع کر دیتا ہے، ارے میاں اب کون سا تمہیں فوراً نکال رہا ہے، بھائی نوٹس آ گیا نا، تو بھائی نوٹس آ گیا تو ابھی کیوں تیاری ہے، بھائی تیاری تو کرنی ہی نا، شفٹ ہونا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والاستعداد للموت قبل نزولی، ہدایت کا جب نور آ جاتا ہے تو پھر آدمی سمیٹنا شروع کر دیتا ہے، جانے سے پہلے تیاری شروع ہو جاتی ہے۔ جانے والے سمیٹ کر رکھا کرتے ہیں، سمیٹ کے رکھا کرتے ہیں، ابھی اللہ بلا لے ابھی چلے جائے، ابھی اللہ بلا لے ابھی تیار ہے، جانے والے اس معاملہ سمیٹ کے رکھتے ہیں، ابھی اللہ بلائے ابھی جانے کے لیے تیار ہے۔ اور سبحان اللہ، جو اللہ کے پاس جانا چاہتا ہے، اللہ بھی اسے اپنے پاس بلانا چاہتا ہے، من احب لقاء اللہ احب لقاءہ، جو ہم سے ملنا پسند کرتا ہے ہم بھی اس سے ملنا پسند کرتے ہیں۔ یہ ہے میرے عزیزو ہدایت کا نور، یہ ہے دینداری، یہ ہے دینداری، یہ ہے ہدایت، یہ زندگی کا نقشہ ہو جائے، اللہ ہمیں بھی ایسا نور نصیب فرما دے۔ حضرت سعد بن سعد فرمان لگے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا رسول اللہ دلنی علی عمل اذا عملت احبنی اللہ و احبنی الناس، کوئی ایسا عمل بتا دینا کہ میں اللہ کا پیارا ہو جاؤں، اللہ کا پیارا ہو جاؤں اور لوگ بھی مجھ سے محبت کرنے لگے، اللہ کا پیارا ہو جاؤں لوگ بھی مجھ سے محبت کرنے لگے۔ تو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دنیا سے دل نہ لگا، اللہ تجھ سے محبت فرمائیں گے، اور جو لوگوں کے پاس ہے
اس سے بے رخی اختیار کر، لوگ بھی تو اسے محبت کریں گے. اس دنیا سے دل نہ لگا، حب الدنیا رأس کل خطیہ. یہ وہ کچرا ہے، وہ گند ہے، جس میں آ جائے وہاں اللہ کی محبت نہیں آتی. تو اللہ کی محبت چاہیے، اللہ کے بندوں کی محبت چاہیے. اذهب عن الدنيا واذهب ما في ما عند الناس يحبك الناس. تو جو لوگوں کے پاس ہے اس سے بھی رخی اختیار کر، دنیا میں دل نہ لگا، اللہ بھی تجھ سے محبت کرے گا، اللہ کے بندے بھی تجھ سے محبت کرے، اللہ بھی محبت کرے گا. تو میرے عزیزو، یہ ہے خوبصورت زندگی، یہ ہے مزے کی زندگی. جینے کا پھر مزہ ہے. جسے اللہ یہ ہدایت کا نور نصیب فرما دینا، اس کی برکتیں دنیا میں بھی محسوس کرتا ہے. کیا کیا محسوس کرتا ہے؟ کہ جب اس کی زندگی میں، جب ایک آدمی کو پتا ہو میں مسافر ہوں، میں پردیسی ہوں، اور ذہنی طور پہ تیار ہوتا ہے کہ پردیسی اور مسافر ہوں، ناگواریاں تو ہوں گی بھائی، ناگواریاں تو ہوں گی، لیکن یہ ناگواریاں اسے پریشان نہیں کرتی. اس لیے پتا ہے سفر میں یہ سب چیزیں ہوا کرتی ہیں، کیونکہ ذہنی طور پہ تیار ہوتا ہے کہ سفر میں یہ چیزیں ہوا کرتی ہیں، تو اسی ناگوار چیزیں پریشان نہیں کرتی. سبحان اللہ، جو کل کے لیے جیا کرتا ہے اس کی زندگی میں ناگواریاں ضرور آتی ہیں، لیکن اللہ اس کی زندگی کو پریشان نہیں رکھتے، پریشان نہیں رہتے. ہم تو کہا کرتے ہیں وہ ڈپریشن میں نہیں جایا کرتا، ہم تو یہ کہا کرتے ہیں اسے پریشانی کی وجہ سے اس کی نیندیں نہیں اڑا کرتی، ہم تو یہ کہا کرتے ہیں وہ ڈپریس نہیں ہوا کرتا. یہ دنیا میں اللہ انعام دے دیتا ہے. ذہنی طور پہ تیار ہے سفر میں ہوں، پردیسی ہوں، تو پردیسی کو تو ہر چیز گھر والی نہیں ملتی نا، مسافر کو ہر چیز منزل والی تو نہیں ملا کرتی. اسے پتا ہے اس سفر میں، پردیس میں کچھ ناگواریاں ہوں گی، تو یہ ناگواریاں اسے پریشان نہیں کرتی. تو کیا ہوتا ہے؟ جو دنیا میں کل کے لیے جیتا ہے نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں اس کے لیے انعام بتایا ہے، من جعل همه هم الآخرة کفاه الله هم دنیاه. جسے کل کا غم اور فکر لگ جایا کرتا ہے، اللہ اسے دنیا کے سارے غموں فکروں سے نجات نصیب فرما دیتا ہے. اگر مجھے دنیا کا غم اب بھی کھائے جا رہا، حسن کیوں نہیں، قد کیوں چھوٹا ہے، بیٹے کا یہ مسئلہ کیوں، بیٹی کا یہ سلسلہ کیوں، صحت بحال نہیں ہو رہی، اندر ہی اندر غم اسے کھائے جا رہا ہے، تو سمجھ لے اسے کل کا غم کوئی نہیں لگا. اس لیے کہ یہ دونوں غم اکٹھے نہیں ہوا کرتے. حکیم امت تھامی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے، جسے دنیا کا غم کھایا جا رہا یقین کر لے اسے کل کے غم کی ہوا بھی نہیں لگی. کل کے غم کی ہوا بھی نہیں لگی. من جعل همه هم الآخرة کفاه الله هم دنیا. کہنے والے محمد الرسول اللہ، انہیں بتانے والے اللہ، انہیں بتانے والے اللہ، اللہ کے بتائے کے پیچھے اللہ کی قدرت، اللہ کے بتانے کے پیچھے اللہ کی قدرت. کیسے غلط ہو سکتا ہے کہ آخرت کا غم بھی ہو اور دنیا کے غم بھی کھائے جا رہے ہوں؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو اس دنیا میں انعام ہے. جسے آخرت کا اللہ غم اور فکر دے دے، دنیا کے غم اور فکر اس سے دور ہو جاتا.
یہ ہے ہدایت کا نور. چند نوجوان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے, کہنے لگے, یا رسول اللہ, من ایکس الناس و احزم الناس, کون لوگ عقل مند ہیں, کون لوگ عقل مند ہیں اور کون لوگ دور اندیش ہیں, کون لوگ سمجھدار ہیں, جنہیں دیکھ کر کہا جائے یہ بڑا سمجھدار دور اندیش ہے, کون لوگ ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اکثرہم ذکرن للموت, اکثرہم استعدادن للموت, ذہبوا بشرف الدنیا وکرامت الاخرہ. جو آج کے دن اپنے کل کو نہیں بھولتا, جو آج کے سفر میں اپنی حقیقی منزل کو نہیں بھولتا, صبح شام اسے سامنے رکھ کر دن گزارتا ہے, یہ بڑا عقل مند اور دور اندیش ہے. جو آج اپنے کل کی خاطر قربان کر دے, جو آج سے اپنے کل سنوار لے, جو اپنی کل بنا لے, یہ بڑا سمجھدار دور اندیش ہے, یہ عقل مند ہے. ارے میرے عزیزو, یہ تو دنیا ہے, روکی سوکی بھی گزر جائے گی, جھونپڑی اور کوٹھیوں میں سب کی گزر رہی ہے, لیکن کل کیسے گزرے گی؟ www.10quran.com کل کے سنوارنے کے لیے اللہ نے آج بھیجا ہے, کل کی زندگی سامنے رکھ. تو یہ ہے ہدایت کا نور, کہ کل سامنے آ جائے, کل سامنے آ جائے, یہ ہے ہدایت کی روشنی. آج اللہ نے موقع اور فرصت دے رکھی ہے, آج اللہ نے زندگی کی یہ گھڑیاں دے رکھی ہیں. اغتنم خمسا قبل خمس شباب قبل حرم, جوانی ہے تو بڑھاپے سے پہلے غنیمت جانو بھائی, جوانی میں وہ کرو جو بڑھاپے میں کام آئے, اس لیے کہ جوانی جاتی ہے تو واپس نہیں آتی, بڑھاپا آتا ہے تو واپس نہیں جاتا. شبابن قبل حرمک, جوانی سے پہلے, بڑھاپے سے پہلے جوانی کو غنیمت سمجھو. صحت قبل مرضک, صحت کو مرض سے پہلے غنیمت سمجھو. دو چیزوں کے بارے میں کوئی گارنٹی نہیں ہے, بیماری کب آ جائے, موت کب آ جائے, بیماری کب آ جائے, موت کب آ جائے, بیماری کب آ جائے, موت کب آ جائے. کچھ ایسا صحت میں کام کر لو کہ بیماری میں نہ بھی کر سکے تو اللہ اپنے فرشتوں سے کہہ دیتا ہے, جو صحت میں کر رہا تھا اس کی بیماری میں بھی وہ لکھتے چلے جاؤ. یہ جوانی میں کر رہا تھا اس کے بڑھاپے میں بھی وہ لکھتے چلے جاؤ. دو چیزوں کا کوئی نہیں پتا, کب آ جائے بیماری, کب آ جائے موت, کب آ جائے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں, صحت کو غنیمت جانو بیماری سے پہلے. غنا قبل فقرک, اللہ نے خوشحالی دے رکھی ہے, سبحان اللہ. ہماری بیٹیاں بہنیں عزت سے دسترخوان پہ کھاتی ہیں, چھت تلے کھاتی ہیں, فٹ پاتھ پہ نہیں بیٹھی, شیشہ کٹکا کے بھیک نہیں مانگتی. کتنا اللہ نے کرم کر رکھا ہے, کتنا اللہ نے کرم رکھ کر رکھا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ کچھ ایسا فقر آ جائے کہ ہوش ہی نہ رہے. غنا قبل فقر, فرصت قبل شغلک, اللہ نے فرصت کی گھڑیاں دے رکھی ہیں مشغولی سے پہلے. اور فرمایا, حیات قبل موتک, زندگی کو غنیمت جانو موت سے پہلے پہلے, موت سے پہلے پہلے. پانی کا بلبلا ہے بھائی, کب پھٹ جائے کانی, پانی کا بلبلا ہے کب پھٹ جائے, کون کہہ سکتا ہے کب تک یہ بلبلا رہے گا؟ فضا میں رکھا چراغ ہے, ایک جھونکے کی دیر ہے, پتہ نہیں کس جھونکے سے یہ چراغ زندگی کا بجھ جائے.
ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون. یہ تیرے جسم میں کمزوری, یہ بڑھاپے کے آثار, یہ بالوں کی سفیدی, یہ تغیر, یہ تبدیلی. افلا یعقلون, افلا تعقلون, افلا یعقلون, سمجھتے نہیں ہو. سورج کا غروب ہونا پیغام دے کے جاتا ہے, تیری زندگی کی شام ہو گئی, کسی وقت غروب بھی ہو سکتا ہے, کسی وقت بھی غروب ہو سکتا. تو بڑا سمجھدار ہے جو بڑا دور اندیش ہے, بڑا عقل مند ہے جو آج کی زندگی کی ان فرصت کو, اس خوشحالی کو, اس صحت کو کل کے لیے قیمتی بناتا. اللہ نے دے رکھا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہیں, قبرستان کے پاس سے گزرتے ہیں, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ ہیں. فرمانے لگے, عبداللہ اگر میں اس قبر والے کو اٹھاؤں نا تو یہ تمنا کرے گا, تمنا کرے گا کہ ساری دنیا کی دولت میری تجوریوں میں ہو اور میں دینے کے لیے تیار ہوں, اتنی فرصت مل جائے جس میں میں دو رکعت نفل پڑھ سکوں. ہاں میرے عزیزو, پھر اندازہ ہوگا زندگی کے یہ لمحات کتنے قیمتی ہیں, زندگی کے یہ لمحات کتنے قیمتی ہیں. تو میرے عزیزو, کچھ اس انداز کی زندگی ہو, صبح شام ایسی گزر رہی ہے, ایسی گزر رہی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرمایا کرتی تھی, جو اپنی موت کو, یعنی اپنا موت تو بس اوقات طبیعت پہ گراں گزرتا ہے نا, طبیعت پہ گراں گزرتا, جس کو اپنا جانا جنازہ گزر رہا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ایک نوجوان کہنے لگا, ابو ہریرہ یہ کس کا جنازہ ہے؟ تو آپ نے فرمایا, بیٹے تیرا جنازہ ہے. زہرے بہت برا لگا, مرنے کے تذکرے کہاں اچھے لگتے ہیں, پیشانی پہ بل آ گئے, چہرے پہ ناگواری. کا بیٹے تیرا نہیں تو میرا صحیح, جانے والا بتا رہا ہے کل تو نے اسی سواری پہ سوار ہو کے جانا ہے. تو پیغام ہوتا ہے. یہ تو ایک پیغام ہے, اور روز صبح شام یہ ایک پیغام ہمیں مل رہے ہوتے. تو عائشہ فرمایا کرتی تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ جو دن میں کم از کم 20 مرتبہ اپنا جانا یاد رکھے تو اللہ اسے بستر بھی شہادت کا مرتبہ عطا فرمائے. اس لیے کہ جب وہ عقیدہ حال بن جاتا ہے نا, جب مرنے کا عقیدہ, مرنے کے بعد کی زندگی کا عقیدہ حال بن جاتا ہے, تو زندگی بڑی پاکیزہ اور ستھری ہو جاتی ہے. بہت پاکیزہ, بہت ستھری ہو جایا کرتی ہے. جانا ہے, بہت پاکیزہ, خلوتیں صاف, تنہائیاں پاک, ترکیاں پاکیزہ, صاف ستھری زندگی ہو جاتی ہے. زندگی کی پاکیزگی کا سب سے بڑا نسخہ ہے کہ ہمارا جانا ہمارا حال بن جائے. ہمارا یہ آخرت کا عقیدہ ہمارا حال بن جائے, تمام کوتاہیوں سے حفاظت, یہ اس کا سب سے مؤثر نسخہ. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے, اکثروا ذکر هذه اللذات. یہ آنکھ کیوں حرام دیکھتی ہے؟ لذت لینے کے لیے. اس کا شباب کیوں گندا ہوتا ہے؟ لذت لینے کے لیے. یہ نشہ کیوں کرتا ہے؟ لذت لینے کے لیے. یہ اپنے نفس پہ کیوں نہیں قابو پا سکتا؟ لذت لینے کے لیے نا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے, اکثروا ذکر هذه اللذات وهي الموت. اس کا تذکرہ کثرت سے کیا کرو جو لذتوں کو چھڑا دینے والی.
ہندو مسلم میں لڑائی ہوئی، گلیاں سنسان ہو گئیں، ایک بچی رات کی تاریکی میں پناہ لینے کے لیے چھوٹی سی کچی مسجد میں داخل ہوئی۔ جب اس کچی مسجد میں داخل ہوئی، وہاں ایک ہی شخص موجود تھا جو وہاں خدمت کرتا تھا۔ اس نے کہا مجھے پناہ چاہیے، کمرہ کوئی نہیں، جگہ کوئی نہیں، ایک ہی چھوٹی سی جگہ تھی۔ رات ہو گئی، تاریکی ہو گئی، سرناٹا چھا گیا، اندھیرا ہو گیا، ایک چراغ جلا ہوا ہے۔ وہ رات بھر دیکھتی ہے کہ وہ شخص بار بار اپنی انگلی آگ کی طرف کرتا ہے، پیچھے کر لیتا ہے، آگے کرتا ہے، پیچھے کر لیتا ہے، اور یوں ہی صبح قریب ہونے لگتی۔ اب وہ کہتا ہے بیٹے تم چلی جاؤ، لوگ آنے والے ہیں مسجد میں، اب بظاہر گلیوں میں کوئی ایسا خطرہ بھی نہیں ہے، جاؤ اپنے گھر چلی جاؤ۔ تو بچے کہنے لگے چلی جاتی ہوں، لیکن یہ بتائیے کہ یہ رات بھر آپ یہ کیا کرتے رہے؟ کہا چھوڑو، یہ میرا اور اللہ کا معاملہ ہے۔ اس نے اصرار کیا تو اس نے کہہ دیا کہ مجھے بار بار میری نفسانیت مجھے آمادہ کر رہی تھی، اکیلی ہے، مجبور بھی ہے، تاریکی بھی ہے، خلوت بھی ہے، کون دیکھ رہا ہے، کون دیکھ رہا ہے، کر لو اپنی گندگی، پوری کر لو اپنی لذت، میں اپنی انگلی کو آگ کی طرف کرتا، میں اپنی انگلی کو آگ کی طرف کرتا اور سمجھاتا دنیا کی آگ تو برداشت نہیں، جہنم کی آگ کیا برداشت کرے گا۔ ارے میرے عزیزو، یہ جو سانحات سنتے ہیں نا، یہ دردناک واقعات سنتے ہیں، ہاں یہ زمین اور آسمان کو عذاب کی دعوت دینے والے جو ہم اب مسلمان معاشرے میں گندگیاں سن رہے ہیں، یہ سب کیا ہے؟ یہ سب کیا ہے؟ مرنے کو بھول گئے ہیں، مرنے کو بھول گئے ہیں۔ ہر طرف نفسانیت ہے، بے حیائی اور فحاشی اور یعنی دندناتی پھر رہی ہے، اور پھر کہتے ہیں کہ یہ گندگیاں رک جائیں، کچروں کے ڈھیر پہ معصوم بچے پڑے مل رہے ہیں، کچروں کے ڈھیر پر معصوم بچے مل رہے ہیں، معصوم بچیوں کے ساتھ یہ گندگی ہو رہی ہے، ان کے گلے گھونٹے جا رہے ہیں، یہ کیوں ہے؟ یہ شیطانیت کہاں سے آئی؟ یہ ٹی وی کے اسکرین پہ دکھائی جا رہی ہے، یہ باہر سائن بورڈوں پہ یہ شیطانیت پیدا کی جا رہی ہے۔ ذرائع ابلاغ شطر بے مہار ہیں، یہ اس نسل کے اندر شیطانیت بٹھا رہی ہے، پیدا کر رہی ہے، اور پھر کہتے ہیں کہ بھائی یہ گندگیاں نہ ہوں، ادھر سے نئی نسل کو گندا کر دو، ناپاک کر دو، شیطانیت اس کی عروج پہ پہنچا دو، اور پھر کہو کہ ایسے واقعات نہ ہوں۔ ان اسباب پہ نظر رکھی ہے جن اسباب سے شیطانیت پیدا ہو رہی، اور وہ چیزیں دیکھ، اس ان چیزوں کی تعلیم اور فروغ دیجئے جس سے معاشرہ پاکیزہ ہوتا ہے۔ قانون کا ڈر کوئی نہیں، لوگوں کی نظریں کوئی نہیں، اندھیرا کال کوٹھی کے اندر ہے، لیکن اللہ تو دیکھ رہا ہے، اللہ تو دیکھ رہا ہے، مرنے کے بعد اسے منہ تو دکھانا ہے۔ یہ ایک چیز ہے جو جرائم سے اسے روک دیتی ہے، اس کی شیطانیت پہ اسے اسے گندگی سے روک دیتی ہے۔ یہ ایک چیز ہے، اللہ کا ڈر، موت کا خوف۔ تو میرے عزیزوں، ہم اپنی زندگی بہت پاکیزہ کر سکتے ہیں، اس کا دھیان رکھے دن رات میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیوں ہے؟ کبھی کبھی قبرستان چلے جا کر، یہ اللہ کے نبی کی سنت ہے۔ کیوں ہے؟ کہ منو من مٹی کے نیچے تنے تنہا تمہیں چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ تصور تو کرو، رات کو اکیلے وہاں اکیلے رہتے ڈر لگتا ہے، اور جب دنیا منو من مٹی کے نیچے اس ڈال کے آئیں گے کہا ہوگا، تو کوئی وہاں کے بھی اعمال ہیں، کوئی اسی بھی روشن کرنا ہے، کوئی اسی اس کی آبادی کا بھی سلسلے ہیں۔ تو اللہ نے یہ زندگی کے لمحات فرصتیں عطا فرمائی ہیں میرے عزیزوں، اپنے عقیدے کو، اپنے آخرت کے ایمان کو اپنا حال بناؤ۔ اور اللہ عائشہ رضی اللہ عنہ نے دعا سکھائی ہے، اللہم بارک لنا فی الموت وفی ما بعد الموت، اللہم بارک لنا فی الموت وفی ما بعد الموت، اللہ میری موت میں برکت دے دے، میری موت کے بعد کی زندگی میں برکت دے دے۔
ہاں اگر یہ ہر نماز کے بعد اس کا معمول ہو، چلتے پھرتے بھی اس کا دھیان ہو، تو اللہ کی ذات سے امید ہے زندگیاں بہت پاکیزہ ہو جاتی. یہ ایک ایسی خوبی ہے خلوتیں پاک ہونا. حدیث میں آتا ہے کہ کچھ لوگ جنت کی طرف جا رہے ہوں گے، ابھی حساب و کتاب بھی کوئی نہیں ہوا، اب یہ حساب و کتاب بھی کوئی نہیں ہوا اور جنت کی طرف جا پہنچے، تو جنت میں کھڑے ہونے والے فرشتے پوچھیں گے تمہارا حساب و کتاب ہو گیا؟ کہا کوئی نہیں حساب ہویا. کہا پل سلاد دیکھا؟ کہا کوئی نہیں دیکھی. کہا جہنم دیکھی؟ کہا کچھ نہیں پتا جہنم کیا ہوتی ہے. کہا پھر تم یہاں پہنچے، تم کس امت سے تعلق رکھتے ہو؟ کہنے لگے محمد عربی، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے ہے. فرمایا کہنے لگے بتاؤ تم دنیا میں کون سے عمل کرتے تھے؟ کہنے لگے دو عمل کرتے تھے جس پر اللہ کے ہم پہ یہ فضل ہوا ہے بغیر حساب کتاب کے جنت جا پہنچے. فرمایا وہ کون سے عمل ہیں؟ فرمایا ایک عمل تو یہ ہے کہ ہماری خلوتیں، تنہائیاں، تاریکیاں گناہوں کی گندگیوں سے پاک تھی، اور دوسرا عمل یہ تھا اللہ نے جس حال میں اس دنیا کے سفر میں رکھا، جس حال میں رکھا، اپنے اللہ سے کبھی شکوہ نہیں کیا، شکایت نہیں کی، اپنے اللہ سے راضی رہے. فرشتے کہنے لگے پھر تو تم اس لائق ہو کہ بغیر حساب کے جنت کے چلے جاؤ، پھر تو تم اس لائق ہو کہ تم بغیر حساب کے جنت چلے جاؤ. جب قانون کی رسائی کو نہیں، لوگوں کی نظریں کوئی نہیں، اور دیواریں اور جسے کہیں کہ تاریکیاں اور خلوتیں ہیں، اور تم اللہ کا حیا کر رہے ہو، تم اللہ سے حیا کر رہے ہو، ہاں تو پھر تم اس لائق ہو کہ جنت میں بغیر حساب کے چلے جاؤ. تو میرے عزیزو کل کو اپنے سامنے رکھو تاکہ اللہ ہمیں پاکیزہ زندگیاں نصیب فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، اللهم لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عدد خلقه وزنة عرشه ورضا نفسه ومداد كلماته. اے اللہ جو کچھ کہا سنا عمل کرنا آسان فرما. اے اللہ اپنی پسند کا جینا نصیب فرما، کلمے والی موت نصیب فرما. اے اللہ حادثات سانحات موزی امراض سے محفوظ فرما. مولا کریم بری زندگی سے، بری موت سے، بری صحبت سے محفوظ فرما. ہمیں اپنے بچے بچیوں کی تربیت صحیح نہج پہ کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ ہمیں اپنے گھروں کا ماحول دین کے مطابق ڈھالنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ آج کے سارے فیصلے کل کو سامنے رکھ کے کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ بچیوں کے فیصلے، بچوں کے فیصلے، اپنے معاملات، معاشرت کے سارے فیصلے آخرت کو سامنے رکھ کے کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ آخرت کی زندگی کا دھیان نصیب فرما، یقین نصیب فرما. اے اللہ اس گھڑی سے پہلے پہلے اپنی پسند کی زندگی نصیب فرما. مولا کریم کلمے والی موت نصیب فرما. اے اللہ اپنے فضل سے ہر ماں باپ کو اپنے بچے بچیوں میں خوشیاں نصیب فرما. اولادوں کے فتنوں سے، ازمائشوں سے، نافرمانیوں سے محفوظ فرما. اے اللہ ساری امت مسلمہ کے حال پہ رحم فرما. جو بھی جہاں کہیں بھی تیرا دین کا کام اخلاص سے کر رہے، جو تیرے ہاں مقبول ہیں، اے اللہ تو ان کی مدد اور نصرت فرما. مساجد کی، مدارس کی، مکاتب کی، علماء کی حفاظت فرما. اے اللہ وطن عزیز کو امن اور سلامتی کا گہوارہ بنا. یا ایمان ہدایت کی فضاؤں کو عام فرما. ہماری زندگیاں، صلاحیتیں، وسائل قبول فرما. اے اللہ مسلمانوں میں ایمانی اسلامی اخوت کو زندہ فرما، اسلامی بھائی چارہ قائم فرما. جو مسلمانوں میں نفرتوں کا بیج بول رہے ان کے شر سے مسلمانوں کو محفوظ فرما. اے اللہ عصبیت، لسانیت، وطنیت، اے اللہ ہر قسم کی نفرتوں کی شکلوں سے مسلمانوں کو محفوظ فرما. اے اللہ ہمارے ملک پہ رحم فرما، ہمارے شہر پہ رحم فرما، ہم سب کے حال پہ رحم فرما. اے اللہ اپنے فضل سے تمام حاضرین حاضرات کی
تمام جائز حاجات کو پورا فرما، مشکلات کو آسان فرما، پریشانیوں کو ختم فرما، بیماروں کو عافیت والی صحت کاملہ شفاء عاجلہ نصیب فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا رب.